یہ دیکھیں نا الحمدللہ ادھر جانور بہت ہی زیادہ ہوتے ہیں اور وہ بھی کھڑے ہیں ادھر فرنٹ تے چیک ہے جلدی تھی. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کر ایک چیز ہے. ادھر کھڑا ہے یار جلدی تھی. جلدی سے آپ ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کریں اور اس نمبر پہ کانٹیکٹ کریں. آپ آ جائیں ڈیرہ غازی خان انشاءاللہ. بالکل ہی مناسب قیمت میں جانور آپ کو بالکل ہی جائز ریٹ میں بچوں والی بکریاں بڑی بکریاں ہر سائز کا جانور الحمدللہ ملے گا آپ کو بالکل ہی جائز قیمت میں اور خوبصورت چیزیں ملیں گی. یہ آپ دیکھیں نا ماشاءاللہ. یہ دیکھیں آپ ان کے پرنٹ دیکھیں اور یہ نر مادی ہیں اور یہ ہیں باقی وہ پیچھے کھڑی ہیں ماشاءاللہ. یہ کلر فل بچے ہیں. یہ آپ دیکھیں اور یہ بچے آپ دیکھیں ماشاءاللہ. اتنا جانور ہیں آپ کی سوچ سے بھی زیادہ. ہر گھر میں 10 20 40 50 بکری ہے. آپ پاکستان کے کسی بھی کونے پہ اتنا جانور نہیں دیکھیں ہوں گے جو ادھر ہی ہے ماشاءاللہ. ایک سے بڑھ کر ایک چیز ہے. ہوتے تھوڑا سا ایگو ہٹا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ آپ خوبصورت سے خوبصورت کوالٹیاں ہیں اور ایک سے بڑھ کر ایک چیزیں الحمدللہ. ادھر ساری ویڈیو دیکھتے ہیں ماشاءاللہ. ہر گھر کی ویڈیو دکھاتا ہوں, ہر فارم کی آپ کو دکھاتا ہوں ماشاءاللہ. آپ آئیں بلا جھجک اور جب آپ کی دل کرے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں آپ کتنے خوبصورت اور کتنے زیادہ جانور ہوتے ہیں ادھر. کوئی بھی بھئی آنا چاہتا ہے جمعرات جمعے اتوار والے دن آپ آئیں انشاءاللہ. آپ کو بالکل ہی مناسب قیمت میں اور بالکل جائز ریٹ میں جانور ملیں گے انشاءاللہ. آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں اور ڈیرہ غازی خان کا ایک بار ضرور وزٹ کریں. آپ کو سستے ریٹوں میں اور سستی چیزیں اور خوبصورت چیزیں آپ کو ملیں گے انشاءاللہ. محمد صابر گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان بالکل مین کے نزدیک ہے. 2 کلومیٹر کا فاصلہ ہے اور گاڑی کی بھی سہولت ہے, رہنے کی بھی سہولت ہے, ہر چیز کی ہے. کیونکہ آپ 100 جانور بھی پورا کرو گے نا 2 گھنٹے کے اندر اندر پورا ہو جائے گا. ہر چیز کی سہولت ہے. آپ بے شک بس پہ آئیں, ادھر ڈالا بھی کرا دیں گے جائز قیمت میں اور ہر چیز کی آپ کو جانور ہاتھ لگانے کی ضرورت نہیں. اگر خریداری کرو گے ڈالا بھی کرا دیں گے, بٹھائیں گے اور انشاءاللہ پورے جو تعاون کے ساتھ انشاءاللہ آپ کے ساتھ چلیں گے انشاءاللہ.